أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم واجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اور اللہ رب العزت نے اسی لیے فرمایا جو بلا چوں اور چرا کس لیے اس لیے آنکھی اونکی کرے بغیر جو اللہ کے نبی کے فیصلے کو تسلیم کر لیتے ہیں وہی پکے مومن ہوتے ہیں اور جو نہ مانے وہ کافر ہوتے ہیں. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ ثُمَّ لَا يَجِدُوا فِي أَنفُسِهِمْ حَرَجًا مِمَّا قَضَيْتَ وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. اے میرے حبیب تیرے رب کے ربوبیت کی قسم ہے وہ مومن ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ اپنے اختلافی معاملات میں تجھے حکم اور جج اور فیصل نہ تسلیم کر لیں. پھر جب آپ کوئی فیصلہ دے دیں اسے بلا چوں اور چرا تسلیم نہ کریں. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں اور آپ کو پیدا فرمایا, اور بیش بہا درود و سلام اس ذات مبارکہ مطہرہ پر جن کا نام نامی اسم گرامی احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. معزز علماء کرام, سامعین عظام, نوجوان دوستو, بزرگوں اور بھائیوں, اور قابل احترام اسلامی ماؤں اور بہنوں, آج کے اس عظیم الشان اجلاس میں جو مسجد توحید حیدرآباد کے زیر اہتمام مسجد کے اس خوبصورت گراؤنڈ میں یا مسجد کے اس خوبصورت صحن میں منعقد ہوا ہے, اس میں جس موضوع پر آپ حضرات کی خدمت میں قرآن و سنت کی روشنی میں کچھ گزارشات لے کر کے حاضر ہوا ہوں وہ موضوع ہے فتنہ انکار حدیث, ایک خطرناک فتنہ. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اس موضوع کی وضاحت اور تشریح کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ عز و جل ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. انشاءاللہ تبارک و تعالی اس مختصر سے وقت میں چند آیات کے حوالے سے یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کروں گا کہ منصب نبوت کیا ہے, منصب رسالت کیا ہے, حدیث کی حجیت, حدیث کی اہمیت اور ضرورت کیا ہے, حدیث کی حیثیت کیا ہے, حدیث کہتے کس کو ہیں, اس کے مقابلے میں یہ ایک آئینہ ہوگا جس آئینے میں وہ حضرات وہ لوگ اپنی شکل و صورتوں کو دیکھیں گے جو حدیث کا انکار کرتے ہیں, کسی بھی بہانے اور ہیلے سے حدیث سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں, احادیث کو نگلیکٹ کرتے ہیں اور صرف قرآن کریم کو یہ کہتے ہوئے کہ حدیث چونکہ
بہت سالوں کے بعد لکھی گئی، بہت دنوں کے بعد تحریر کی گئی، تدوین کی گئی، اس کے راوی، اس کے روایت کرنے والے، ان کتابوں کے لکھنے والے عربی نسل نہیں تھے، وہ عجمی تھے، کوئی بخارا کا تھا، کوئی ترمز کا تھا، کوئی کہیں کا تھا، کوئی کہیں کا تھا، یہ کہہ کر کے احادیث کے اندر شکوک و شبہات پیدا کر کے اس کا انکار کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں یہ بھی بتاؤں گا کہ یہ کتنا خطرناک مغالطہ ہے اور ان لوگوں کی کتنی بڑی جرأت اور دیدہ دلیری ہے کہ وہ حدیث کے انکار کے پردے میں پورے قرآن اور پورے اسلام کا انکار کر بیٹھتے، اور کتنے نادان اور کتنے بھولے لوگ ہیں، سادہ دماغی دیکھیے، اور لوگوں کو کس طرح قرآن کا نام لے کر، قرآن کا نام دے کر بھولے بھالے مسلمانوں کو گمراہ کرنے، بھٹکانے کی جد و جہد اور کوشش کرتے، حالانکہ یہ ٹوٹل شیطانی ٹولے ہوتے ہیں۔ یہ نہ حدیث کو مانتے ہیں، نہ قرآن کو مانتے ہیں، نہ اللہ کو مانتے ہیں، نہ رسول کو مانتے ہیں، بلکہ یہ ڈائریکٹ اسلام ہی، یہ شیطان کو اپنا سب کچھ سمجھتے ہیں۔ یہ بھی میں آج کے اس اجلاس میں قرآن کے حوالے سے گفتگو کروں گا۔ آج میں بطور دلیل حدیث کو پیش نہیں کروں گا، بلکہ بطور دلیل صرف قرآن کو پیش کروں گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ اور میں اپنے مسلمان بھائیوں سے یہ درخواست کروں گا کہ اے میرے مسلمان بھائیوں اور میری ماں اور بہنوں، نوجوانوں، دوستو، یہ دنیا فتنوں کی آماجگاہ ہے۔ نہ جانے کیسے کیسے نت نئے فتنے روز بروز پیدا ہو رہے ہیں اور مختلف شکل و صورتوں میں امت مسلمہ کو اس کے اصلی راستے سے، صراط مستقیم سے بھٹکا کر، ہٹا کر شیطانی راہوں پر ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس حقیقت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، ہم الحمدللہ یتیم نہیں ہیں، علمی طور پر، قرآن کے طور پر، اللہ اور اس کے رسول کے فرمان کے طور پر الحمدللہ مالا مال ہیں، ہمارے پاس ہر ہر چیز کی بحمداللہ دلائل ہیں، براہین ہیں، ثبوت ہیں، جس کا انشاءاللہ دنیا میں کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ ہمیں اطمینان کے ساتھ، سکون کے ساتھ، بالکل ایمان کامل کے ساتھ، اللہ پر بھروسہ رکھنے کے ساتھ ہمیں اپنی گفتگو کو دنیا کے سامنے رکھنا ہے، اور ایسے فرقے، ایسی جماعتیں، ایسے گروہ جو اسلام کو ڈائنامینٹ کرنے کے لیے پچھلے راستوں سے آ رہے ہیں، سامنے نہیں چور دروازوں سے آنے کی کوشش کرتے ہیں، ہماری طرح شکل و صورتیں بنا کر، ہماری طرح داڑھیاں رکھ کر، ہماری طرح نمازیں پڑھ کر، ہماری طرح سے سب کچھ کر کے اور ہمارے ہی اندر کھوکھلا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، انہیں پہچاننے کی ضرورت ہے۔ یہ یہودیانہ صفت کے لوگ ہیں، یہ باہر سے چھوڑے گئے لوگ ہیں تاکہ کسی بھی طرح سے مسلمانوں کے ایمان اور عقیدے کو کھوکھلا کر کے انہیں اللہ کی رحمتوں سے دور کر دیا جائے، دنیا بھی برباد ہو جائے اور آخرت بھی برباد ہو جائے۔ لیکن ایسے لوگوں کو ایک بات اچھی طرح سے ذہن نشین کر لینی چاہیے، ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تائم روز چراغ مصطفی سے شرار بولہبی، اللہ تبارک و تعالی نے اپنے اس دین اسلام کو نازل فرمایا ہے، اور یہود و نصارہ کی طرح ان کے ہاتھوں میں ان کے دینوں کو، ان کی کتابوں کو نہیں وقت دیا کہ جاؤ یہ کتاب ہے تم اس کی حفاظت کر لو، جاؤ ہم تمہیں توریت دیتے ہیں تم حفاظت کر لو، انجیل دیتے ہیں تم حفاظت کر لو، زبور دیتے ہیں تم حفاظت کر لو، نہیں، بلکہ جب یہ شریعت مطہرہ نازل فرمائی، جب یہ دین نازل فرمایا تو اللہ تبارک و تعالی نے خود سورہ حجرات میں ارشاد فرمایا اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے اس شریعت کو اتارا ہے، ہم نے اس ذکر کو اتارا ہے،
ہم نے اس قرآن کو اتارا ہے اور ہم اس کی حفاظت کریں گے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ طریقہ رہا ہے کہ اللہ تو خود عرش سے نزول فرما کر اس کی حفاظت کرے گا, بلکہ اپنے ہی بندوں میں ایسے نیک اور صالح علماء کو پیدا فرماتا رہے گا قیامت تک, ایسے لوگوں کو ذمہ دار بنائے گا, ایسے لوگوں کے کندھوں پر اس کی ذمہ داری رکھے گا جو اپنے خون پسینے نہیں اپنی جان دے کر بھی اس کی حفاظت کریں گے انشاءاللہ تبارک. اور یہ تا قیامت کے دن چلنے والا ہے, کسی کی کیدڑ پھپکیوں سے, کسی کی نوٹسوں سے, کسی کے قلعے اور شکوے سے, کسی کے ادھر ادھر منہ شگافیوں سے, کسی کے ڈرانے دھمکانے سے, یہ اسلام نہ رکا ہے, اس کا قافلہ نہ رکے گا اور انشاءاللہ قیامت تک چلتا رہے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی. لوگ چلتے رہیں گے, تڑپتے رہیں گے, بلکتے رہیں گے, جوتیاں چاٹتے رہیں گے, ادھر ادھر جا کر کے نہ جانے کیا کیا قسم اور بہتان لگاتے رہیں گے, لیکن اللہ کے شیر, اللہ کے بندے دنیا کے اوپر کھڑے ہو کر آنکھوں سے آنکھیں ملا کر انشاءاللہ اس دین کی حفاظت کرتے رہیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم احمد بن حنبل کی روحانی اولاد ہیں, ہم امام مالک کے چھوڑے ہوئے علم کے وارث ہیں, ہم امام آدم ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی روحانی اولاد ہیں, ہم امام شافعی کے بیٹے ہیں. ہمیں نہ چھیڑو, ہمیں چھیڑو گے تو یاد رکھو بٹ جاؤ گے, دنیا ماتھے کی نگاہوں سے دیکھ رہی ہے. عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر حدیث کو ہی ختم کر دیا گیا, اگر حدیث ہی کا انکار کر دیا گیا, اللہ فرماتا ہے تو پھر اس کے بعد کون سی حدیث تم لاؤ گے؟ اپنے ابا اما کے بنائے ہوئے حدیث لاؤ گے, کہاں سے لاؤ گے تم؟ الغرض آگے بڑھتے ہیں, بڑا ہی علمی موضوع ہے یہ, بڑا ہی خشک موضوع بھی ہے, خشک اتنا ہے کہ اس کو علمی انداز میں بیان کیا جائے تو شاید آپ بالکل آپ کے لبوں پہ مسکراہٹ بھی نہ آئے, لیکن میری ایک عادت ہے, میں کڑوی گولیاں شہد میں ملا کر دینے کا عادی ہوں. یہ اور بات ہے, بعض مریض بڑے چالاک ہوتے ہیں, وہ سمجھ جاتے ہیں کہ اس شہد کے اندر یا کھجور کے اندر گٹھلی نہیں بلکہ ٹیبلٹ رکھا ہوا ہے, تو پھر وہ کیا کرتے ہیں, گٹھلی نکال کے پھینک دیتے ہیں, کھجور ہڑپ کر جاتے ہیں. وہ کبھی بھی ایسا مریض کبھی شفا یاب ہو سکتا؟ بولو, ایسا مریض کبھی شفا یاب نہیں ہو سکتا. تو یہ بات ہے, میں تھوڑا سا ماحول کو دیکھ کر اس حساب سے گفتگو کو اپنی آگے بڑھاتا ہوں. بہت ہی خشک موضوع ہے, علمی موضوع ہے. یہ بات ہر دیندار مسلمان کے اوپر واضح ہے کہ دین کے اصول اور دین کے ضابطے, دین کے جزیات, اس کے فروعیات, خواہ وہ اعتقاد سے متعلق ہوں, عمل سے متعلق ہوں, اخلاق سے متعلق ہوں, معاملات سے متعلق ہوں, غرض ایک مومن کی زندگی کے جتنے بھی دین سے منسلک امور ہیں, معاملے ہیں, ان سب کی اساس اور بنیاد صرف دو ہے. یہ بات ہر مسلمان جانتا ہے, جس طرح اس بات کو جانتا ہے کہ ہم مسلمان ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ ہم کلمہ توحید کو, کلمہ رسالت کو, کلمہ شہادت کو نہ مانے, نہ اس کا اقرار کریں, نہ دل سے تسلیم کریں. جس طرح ہر انسان اس بات کو جانتا ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں ہے, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد الرسول اللہ, صلی زور سے کہو صلی اللہ, ہاں مسجد کے در و دیوار سے بھی باہر جائے جو کہتے ہیں کہ جناب یہ تو درود ہی نہیں پڑھتے, یہ درود ہی نہیں پڑھتے, یہ گستاخی کرتے ہیں, ہم نے کہا الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے, سر سے لے کر پیر تک گستاخیوں کے اندر ڈوبا ہوا, ہم جیسے موحدین کو, متبعین سنت کو, جس نے یہ قسم کھایا ہے کام وہ کرنا ہی نہیں جس پر مدینے والے کی مہر نہ ہو, اور بات وہ کہنی بھی نہیں جس پر اللہ اور اس کے رسول کی مہر نہ لگی. ہمیں ایسے لوگ چہرے دکھانے کے لیے آتے ہیں جن کے چہروں پر لک پڑی ہوئی ہے,
دیکھنے کے بھی قابل نہیں کہ دیکھ لو تو وضو ٹوٹ جائے. ایسے ایسے لوگ ان کو کیا تمیز ہے, کیا شعور ہے, لیکن کیا کریں, حال یہ ہے کہ ہم ایسے ہی ماحول میں پیدا ہوئے, اللہ نے ہمیں ایسے ہی ماحول میں رکھا, تو ہمیں اس ماحول کو سمجھ کر سوچ کر ایسے لوگوں سے باتیں بھی کرنا پڑتی ہیں, سمجھانا بھی پڑتا ہے, اور انہیں قرآن و سنت کی بات پیار اور محبت سے بتانا بھی پڑتی ہے. بالآخر ہم جیسے کٹر پنکھی لوگ بھی ٹوٹ ٹوٹ کر آ گئے, یہی پیار اور محبتوں کا نتیجہ تھا. خام خواہ وہابیوں کو بدنام کیا گیا کہ وہابی بڑے سخت ہوتے ہیں, وہابی بڑے شدید ہوتے ہیں. میں کہتا ہوں اگر وہابی سخت ہوتے, وہابی شدید ہوتے, وہابی خشک ہوتے, حالانکہ یہ بیچارے خود کو وہابی بھی نہیں کہتے, یاروں نے یہ لقب دیے ہوئے ہیں. ابا نے دیا تھا وہ تو چھوڑ کے چلا گیا, اولاد یہ لقب لے لے کے گھوم رہی ہے. سمجھ میں بات آ رہی کہ نہیں آ رہی ہے؟ تو وہ ہم اپنے آپ کو وہابی بھی نہیں کہتے, لیکن کہتے ہیں تو کہہ لینے دو. انہیں کے کہنے پر اگر یہ سخت ہوتے, بد اخلاق ہوتے, بد زبان ہوتے, بے ایمان ہوتے, تو مجھ جیسا کٹر پنتھی بہرحال چوکھٹ جو چومنے والا وہ کبھی وہاں سے ہٹ کر کے ان کے پاس آنا گوارا نہیں کر سکتا تھا. یہ اخلاق کا نتیجہ ہے, یہ کردار کا نتیجہ ہے. صبح سے لے کر شام تک ہمارا ہر نوجوان, ہماری ہر ماں بہن جب نماز پڑھتی ہے, روزہ رکھتی ہے یا کوئی بھی کام کرتی ہے, اپنے حبیب حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ یاد کرتی ہے, اور جب بھی نام آتا ہے تو زبانوں پر محمد الرسول اللہ کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ آتے ہیں. وہاں تو یاد دلایا جاتا ہے. جب مولوی بھولتا ہے تو کہتا پڑھیے درود پاک, اللہم صلی علی سیدنا, اتنی دیر میں پانی ہونی سب پی پی کر کے سب اپنا کام بھی کر لیتا ہے. آدھا درود وہ پڑھتا ہے, آدھا نہیں پڑھتا, تجربہ کر کے دیکھ لو. اب اس کے بعد پڑھنا شروع کر دیں گے کیونکہ ہم نے کہہ دیا نا, اس لیے اب شروع کریں گے. یہ دنیا ہے میرے بھائیوں, میرے مسلمانوں, اس حقیقت کو سمجھو. اب تو نتیجہ یہاں تک آ چکا کہ پہلے باہر کے زمینوں پر قبضے ہوئے, اب خود ہمارے اندر بھی قبضہ کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, ہمیں اندر ہی سے دبانے کی کوشش ہو رہی ہے. یعنی وہ اندر جو حدیث ہے, جو اسلام کا ایک اہم جز ہے, جو اسلام کی جز نہیں بلکہ اساس اور اس کی بنیاد ہے, اجماع قیاس, یہ بھی اسلامی مساطر میں سے دو مصدر ہیں شریعت کے, لیکن یہ اجماع ہو یا قیاس ہو یہ بھی محتاج ہیں قرآن کے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے. یعنی یہ اجماع بھی درست اس وقت ہوگا, یہ قیاس بھی درست اس وقت ہوں گے جب کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے انہیں ثبوت ملیں گے, انہیں دلائل ملیں گے. ایسے نہیں کہ یہ مستقل حجت ہیں, یہ مستقل دلیل ہیں. مستقل دلیل اگر کوئی چیز ہے اس کائنات میں جو اللہ نے نازل فرمائی ہے, وہ ہے رب کا قرآن اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. یارو اس حقیقت کو سمجھو. آج اس حقیقت کو نہ سمجھنے کی وجہ سے ہمارے بہت سارے نوجوان گمراہیت کے دلدل میں ہیں. ہمارے بہت سارے پڑھے لکھے بھی جو اپنے آپ کو کوالیفائیڈ کہتے ہیں, ڈاکٹریٹ کی ڈگریاں لیے ہوئے, یا انجینئر ہیں, بیرسٹر ہیں, ڈاکٹر ہیں, لائر ہیں, فائر ہیں, جو بھی المہم دنیاوی علوم سے آراستہ اور پیراستہ ہیں, لیکن بیچاروں کو جب منہج کا پتہ نہیں ہوتا, جب صراط مستقیم کا علم نہیں ہوتا, جب صحیح راستے کا پتہ نہیں ہوتا, تو انہیں کہاں کہاں سے کوئی بھی اسے جانا ہے, مثال کے طور پر اسے کہیں اور جانا ہے, لیکن وہ چلا جا رہا ہے بیچارہ بنجارہ ہل, اسے جانا ہے ریلوے اسٹیشن, وہ گھوم رہا ہے بنجارہ ہل پہ, راستے کا اس کو پتہ نہیں. اس کو حسین اور خوبصورت گلیاں اور سڑکیں پیاری ہیں, اس لیے جہاں پیارے پیارے روڈ دیکھتا ہے اسی طرف گھوم جاتا ہے اور سمجھتا ہے کہ یہی سیدھا راستہ ہے. ہرگز نہیں میرے عزیزو, میرے دوستو, پھٹکو مت. اس منہج کو سمجھو, اسلام کے اساس کو سمجھو, اسلام کی بنیاد کو سمجھو. افسوس اس بات کا ہے کہ آج اسے ہمیں آپ کو سمجھانا پڑ رہا ہے, جبکہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے اندر یہ سارے حقائق موجود ہیں.
لا الہ الا اللہ کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی برحق معبود نہیں. جن جن کی بھی پرستش ہوتی ہے, جن جن کو بھی اللہ کے سوا مدد کے لیے, مشکل آسان کرنے کے لیے پکارا جاتا ہے, جن جن کے اللہ کے سوا جن جن کے لیے نظر و نیاز مانے جاتے ہیں, سارے کے سارے یہ معبود ہیں اور یہ جھوٹے معبود ہیں. یہ کون معبود ہیں؟ بولو کون معبود ہیں؟ یہ جھوٹے معبود ہیں. سچا معبود صرف یہ ایک ہے, قل ھو اللہ احد. اے نبی آپ کہہ دو اللہ ہے, ایک ہے, اللہ الصمد جو بے نیاز ہے, کسی کا محتاج نہیں, حی لا یموت ہے جسے کبھی موت آ سکتی, ہمیشہ سے زندہ ہے, ہمیشہ سے وہ زندہ رہنے والی ذات پاک ہے. لم یلد ولم یولد, جس کے نہ کوئی اولاد ہے, نہ کوئی ماں ہے, نہ کوئی باپ ہے, نہ وہ خود کسی سے پیدا ہوا, نہ اس سے کوئی پیدا ہوا. ولم یکن لہ کفواً احد, اور اس کا کوئی ہمسر, اس کا کوئی ساجی, اس کا کوئی برابر بھی نہیں. یہ اللہ کی ڈیفینیشن ہے, یہ اللہ کی تعریف ہے, یہ ایک سچے معبود کی تعریف ہے. اور اے دنیا کے لوگوں, تم نے جن جنوں کو معبود بنایا ہے, یہ سارے کسی نہ کسی کی یا تو اولاد ہیں, یا تو کسی کے بیٹے ہیں, یا تو کسی کی بہو ہیں, یا کسی کی بیٹیاں ہیں, جن کو بھی دیوی دیوتا, جن کو بھی تم پکارتے ہو, یا جن کو بھی, یہ سب مر چکے, ختم ہو چکے. یہ سارے معبود کون ہیں؟ بولو, جھوٹے معبود ہیں. سچا معبود لا الہ الا اللہ, اللہ ہے, اللہ پرماتما وہی ہے جس نے تم کو بھی بنایا, ہم کو بھی بنایا, زمین اور آسمان کو پیدا کیا, جو کسی کا محتاج نہیں. محمد الرسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. کیا مطلب ہے اللہ کے رسول؟ اللہ کے رسول ہیں کہ بس آپ 63 برس کی آپ نے عمر پائی, 23 سالہ زندگی تک آپ اللہ کے رسول ہیں, بس آپ گئے اور آپ کی رسالت ختم, آپ گئے آپ کی شریعت ختم, آپ گئے آپ کا لایا ہوا نظام ختم, آپ گئے آپ کا لایا ہوا دین ختم. نہیں نہیں, قیامت تک, قیامت تک, قیامت تک نہ کوئی رسول پیدا ہوگا, نہ کسی کی رسالت چلے گی. اگر رسالت کا ڈنگا قیامت کی صبح تک بجتا رہے گا تو وہ صرف اور صرف ہمارے اور آپ کے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ڈنگا. کسی امام کا ڈنگا بج سکتا؟ کسی مرشد پیشوا کا ڈنگا بج سکتا؟ کسی مفتی ملے کا جو ہے ڈنگا بج سکتا؟ نہ, کسی کا فتویٰ نہیں چلے گا. فتویٰ چلے گا تو حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور سنو, تم اگر سوئے رہو گے نا, کمزوری کی وجہ سے, بزدلی کی وجہ سے, خوف کی وجہ سے, لازمی چیز ہے, کیا کرو گے؟ ہو ہی دال میں نمک کے برابر, ہو ہی دال میں نمک کے برابر. ایک مولوی تقریر کر رہا تھا برطانیہ کے اندر, وہ کہنے لگا ہمیں نہ چھیڑو شب برات پر, ہم نے تو تمہیں زکات کا مال سمجھ کر کے اپنے سے باہر نکال دیا ہے. ہم نے کہا مولوی تو ہوا کب زکات کا مالک؟ ہوا کب نصاب تیرے پاس کب آیا؟ تیرے پاس تو مال ہی نہیں ہے, تو زکات کیا نکالے گا؟ 2.5% کہہ رہا ہے کہ تم تو ہو ہی 2.5%, 2.5% مال زکات سمجھ کے ہم نے تم کو باہر کر دیا. تو کب مالک ہوا؟ جو نبی نے دولت چھوڑی ہے, جو نبی نے وراثت چھوڑی ہے, اس وراثت کے تم کب مالک بن گئے؟ اس وراثت کے مالک یہ ہیں, احمد بن حنبل کی روحانی اولاد ہیں, یہ امام ابو حنیفہ, امام مالک, امام شافعی کی روحانی اولاد, یہ بخاری مسلم ترمذی ابو داؤد کی روحانی اولاد, جنہیں اہل الحدیث کہا جاتا ہے. ڈنکے کی چوٹ پہ بولو, کیا جنہیں کیا کہا جاتا ہے؟ اہل الحدیث. جی ہاں, نفاق نہ کرو, اپنے آپ کو مت چھپاؤ, ہم اہل حدیث ہیں انشاءاللہ. اور اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری موت بھی اہل الحدیث کے اوپر آوے انشاءاللہ, حدیث و قرآن پر آوے. ہمیں چھپانے کی ضرورت نہیں ہے, گھبراتے چھپاتے وہ ہیں جن کے پیچھے مصلحتیں ہوتی ہیں. نوٹ چاہیے, اوٹ چاہیے, کھانا چاہیے, پیٹ چاہیے, میاں اس سے ڈرتے ہو؟ یہ تو اللہ کتے بلیوں کو بھی کھلاتا اور پلاتا ہے. جی ہاں, اس سے نہ ڈرو, دنیا کے سامنے کھل کے بتاؤ, تین واضح کر کے بتاؤ کہ ہمارا منہج کیا ہے, ہمارے اصول کیا ہیں, ہمارے اسلام کا جو اللہ نے ہمیں دیا ہے, اس
اس کے قواعد اور اس کے بنیادی اساس کیا ہیں اسے آپ کو بتانا پڑے گا, اسے آپ کو بتانا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں اصل میں اہل حدیث کہنے سے بندہ بکھر جاتا ہے. اچھا کل کو تیرا پٹھا بن گیا وہ اور اس نے سن لیا کہ اہل حدیث ہے تب کیا کرے گا؟ وہ تو کہہ سکتا ہے بڑا بھاری منافق نکلا بھائی, ابھی تک چھپا کے رکھا اور آج جو ہے دیکھو اب بتا رہا ہے. یہ سب یہودیوں کے طریقے, یہ مسلمانوں کے طریقے. ہمارے اسلاف جہاں کہیں بھی جاتے تھے وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ ہم تمہارے ہی دین پر ہیں, ہم تمہارے ہی دین پہ ہیں, آؤ ہماری باتیں سنو اچھی اچھی بس, بعد میں کہتے تھے ہم مسلمان نا. وہ کہتے تھے ہم مسلمان. وہ کیا کہتے تھے؟ ہاں وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. اس سے بہتر بات اور کس کی ہو سکتی ہے, کس مبلغ کی, کس داعی کی ہو سکتی ہے جو اللہ کی طرف لوگوں کو دعوت دے, نیک عمل کرے اور بباغے دہل دنیا کے سامنے کہے کہ میں مسلمان ہوں. کون ہوں میں؟ میں مسلمان. اللہ نے نفاق نہیں سکھایا, اللہ نے نفاق نہیں سکھایا. نفاق سکھانا ہوتا تو سیدنا بلال حبشی گلے میں رسیاں ڈال کر سنگلاخ چٹانوں پر ریتیلے میدانوں میں نہ گھسیٹے جاتے. اگر نفاق ہوتا تو سیدہ سمیہ پیٹ نہ چراتی, اپنے جسم کو دو حصوں میں نہ تقسیم کرواتی, عمار یاسر ننگے نہ بڑھائے جاتے, صہیب رومی کو اذیتیں نہ پہنچائی جاتی. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے قائد ہیں, پیشوا ہیں, رہنما ہیں, معلم اول ہیں, وہ بھی چھپا چھپا کے بیان کرتے, وہ بھی بولو کہ ہم مسلمان نہیں. لیکن اللہ نے انہیں کیا کہا؟ قل ان صلاتی ونسکی ومحیایا ومماتی للہ رب العالمین. آپ کہہ دو اپنی زبان سے کہ میری نماز, میری زندگی, میری موت, میری زندگی کے تمام سب امور, سب کچھ کس کے لیے ہیں؟ اللہ رب العالمین کے لیے ہیں. یہ تمہارے جھوٹے معبودوں کے لیے ہم نہیں عبادت کرتے, ہم نہیں یہ کرتے. وانا اول المسلمین, اب مسلمین, اور میں سب سے پہلے مسلمان, میں سب سے پہلے مسلمان. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میرے عزیزو, اعتقاد ہوں, اعمال ہوں, جزوی مسائل ہوں یا آپ کے اصولی مسائل ہوں, معاملات ہوں, عملی عمل سے اس کا تعلق ہو, کردار سے اس کا تعلق ہو, معاملات سے اس کا تعلق ہو, اخلاقیات سے اس کا تعلق ہو, بنیادی طور پر یہ بات سمجھ لو کہ اس کے کتنی بنیاد ہے؟ دو. ایک رب کا قرآن اور دوسرے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. بات ختم. یہ اساس ہے. جو باتیں اس کے اندر موجود ہیں وہ دین ہیں, جو باتیں صحیح احادیث سے ثابت ہیں وہ دین ہیں, اور جو باتیں اس کے اندر موجود نہیں ہیں وہ نہ پہلے دین تھیں اور قیامت تک وہ دین ہو سکتی. یہ ہمارا عقیدہ ہے, نوٹ کر لیا جائے. جی ہاں, ہماری اس مجلس میں حکومت کے اپنے آدمی بھی ہوں, سی آئی ڈی بھی ہوں, کوئی بھی ہوں, نوٹ کرو. اہل الحدیث کا منحج یہ ہے کہ جو باتیں رب کے قرآن میں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان میں موجود ہیں اور وہ قیامت تک انشاءاللہ موجود رہیں گی, ان کا تعلق ایمان سے ہو, عقیدے سے ہو, عمل سے ہو, اخلاق سے ہو, معاملات سے ہو, کسی بھی تعلق سے ہو, ہمارے لیے وہ دین ہیں. اور جو باتیں اس میں موجود نہیں ہیں وہ سب کیا ہے؟ وہ سارا بے دین ہے. وہ کیا ہے؟ بے دین ہے. ہم اسے تسلیم کر سکتے؟ نہیں مانتے. ایک دفعہ نہیں, ہزار دفعہ کہتے ہیں ہم اسے اسلام میں داخل کر سکتے. اب کسی کو تکلیف ہو, کسی کو کیسا بھی اختلافی باتیں ہیں, اب تو بھائی اختلافی باتیں تو لا الہ کہو گے, لا الہ الا اللہ کہو گے تو ابو جہل کی پیشانیوں پر سلوٹیں تو آئیں گی, آئیں گی کہ نہیں آئیں گی؟ ابو لہب تڑپے گا کہ نہیں تڑپے گا؟ بولو, ان کی روحوں کو تکلیف ہوگی کہ نہیں تکلیف ہوگی؟ ہوگی. آج جو بھی ہیں سب کو, تو آپ بات ہی نہ کریں پھر لا الہ الا اللہ ہی پڑھنا چھوڑ گئے. بھائیو ایسی بات نہیں ہے. ہمیں اپنا منہج, اپنا طور, اپنا طریقہ, اپنا دین کا جو صحیح راستہ جو آسمان سے نازل ہوا,
اللہ کے حبیب نے جو ہمیں دیا اسے بیان کیا، اور یہی محمد الرسول اللہ کا مفہوم بھی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، مطلب اس کا یہی ہے۔ آپ نے جن باتوں آپ کی تصدیق کرنا کہ آپ رسول ہیں، نمبر ایک، آپ نے جن باتوں کی خبر کی بتائی اس کی تصدیق کرنا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں سے منع کیا اس سے رک جانا، اور آپ نے جن باتوں کا حکم دیا اسے ماننا، اس کے مطابق عمل کرنا، یہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب ہے۔ اب اگر اس میں کہیں کھوٹ ہو رہا ہے تو پھر گویا وہ رسالت میں ڈنڈی مار رہا ہے، وہ آدمی رسول کو رسول تو مان رہا ہے لیکن وہ کہیں خیانت کا وہ مرتکب ہے۔ اور تو اور اب آگے بڑھیں، احادیث سے انکار، اب اس کے بعد قرآن کریم پر ایمان کا دعویٰ، یہ تو ایسے ہی ہو گیا جیسے سورج نہیں نکلا ہے اور دھوپ موجود ہے۔ کوئی کہے کہ سورج نہیں نکلا لیکن دھوپ بولو موجود ہے، ابا اما ہے ہی نہیں، بیٹا موجود ہے، بس سیدھی سی بات ہے، یہی ہے۔ اگر میں یہیں تقریر بند کر دوں تو بات سمجھ میں آ گئی آپ کی، یہ جتنے منکرین حدیث ہیں ان سب کا یہی ایک نسخہ ہے، کیا؟ ہاں، ابا اما ہے ہی نہیں اور بیٹا موجود ہے۔ جناب علی کہتے ہیں کہ قرآن ہے پر حدیث نہیں، پھر سمجھ میں نہیں آیا کہ یار یہ تو ویسے ہی ہو گیا کہ بچہ ہے لیکن ماں باپ موجود نہیں۔ ارے بھائی قرآن ہے، قرآن ہے، یہ آپ کو کیسے معلوم ہوا یہ قرآن ہے؟ کس نے بتایا؟ نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو ہم نے، ان کی حدیثیں تو گڑھی ہوئی ہیں، ان کی حدیثیں تو غلط ہیں، کیونکہ ہمارے لیے صرف قرآن کافی ہے۔ قرآن ہے یہ کس نے بتایا، کہاں سے ملا؟ ان سے پوچھئے کہ آپ کے ابا پہ نازل ہوا کہ اماں لے کے آئیں، یا آپ کے جو گرو ہیں حضرت ابلیس لعنت اللہ علیہ وہ تو انہوں نے دیا، کہاں سے آئے؟ میرا خیال ہے وہی سب سے بڑے گرو ہیں، وہ جو چاہتے ہیں کرواتے ہیں اپنا لوگوں کے ہاتھوں سے، اور ایسے ایسے لوگ پیدا کرتے ہیں۔ افسوس کی بات اگر ہماری اس مجلس میں ایسے کچھ ذہنی طور پر مریض بیمار لوگ موجود ہوں تو علاج کرو اپنا، ورنہ دھوبی کا کتا نہ گھر کا نہ گھاٹ کا، خام خواہ مسلمان کے نام پہ مارے جاؤ گے۔ برما والوں کا جو حشر ہو رہا ہے دیکھ ہی رہے ہو آپ، مولانا اعلان کر کے گئے ہر جگہ، یہ کیوں ہے؟ آپ کیا سمجھ رہے ہو یہ سب ایسی ہو رہا ہے؟ یہ اللہ کی دنیا ہے، یہ کائنات کا خالق و مالک اللہ ہے، وہ سب دیکھ رہا ہے، واچ ہو رہا ہے، فرشتے اس کے سب دیکھ رہے ہیں، کون کہاں کون سی چالیں چل رہا ہے ان سب کو دیکھ رہا ہے اللہ تبارک و تعالی، اور ہر ایک کی خبر رکھتا ہے، ہر ایک لفظ کن سے ساری کائنات کو بنانے والا، اس کو ذرا برابر بھی تاخیر دیر نہیں لگتی، وہ کہاں سے کہاں کیا سے کیا کروا سکتا ہے۔ میرے عزیزو، میرے دوستو، اپنی تباہی اور بربادی کا یہ منظر دیکھنے کے بعد ابھی بھی اگر تمہارے ذہن و دماغ اور عقید و عمل پر شیطان مسلط ہے تو پھر یاد، پھر خیر مناؤ، پھر وہ دن دور نہیں کہ جب تم بھی خشو خاشا کی طرح ختم کر دیے جاؤ گے، جی ہاں خشو خاشا کی طرح مٹا دیے جاؤ گے۔ اس لیے اس حقیقت کو سمجھو، قرآن کریم اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے کہا تھا حدیث نہیں پڑھوں گا، صرف قرآن سے ثابت کروں گا، آئیے میں قرآن ہی سے دلیل دوں، حالانکہ حدیث آ گئی میری زبان پر، اور میرے نزدیک، اور یہ ایک بات اور سن لو، منہج کے طور پر میں بتاتا چلوں، یہ ہو سکتا ہے کسی کے لیے بہت بڑا ایک جھٹکا لگے گا، یہ مجھے میں پتا ہے، بہت سارے لوگوں کو پتا ہے لیکن بہت سارے لوگوں کو جھٹکا لگے گا، اور میں اسی لیے جھٹکے والی بات کر دیتا ہوں۔ یہ جھٹکا جو لگتا ہے اس سے بہت سارے زنگ ونگ مٹی دھول سب جھڑ جاتے ہیں، ورنہ کہاں تک جھاڑو مارتے رہو گے، رگڑتے رہو گے، تو ایسا جھٹکا مار دو کہ جیسے جب کوئی مرنے والا ہوتا ہے نا، یا ہاسپٹل میں یہ ہوتا ہے کہ اب یہ مر گیا تو اس کو جھٹکے لگائے جاتے ہیں، اس کے سینے پر باقاعدہ ڈاکٹر بیٹھ کر وہ پتہ نہیں کیا ایک ہوتا ہے نا، مشین ہوتی ہے، اس کو دباتا ہے، جھٹکے دیتا ہے، تاکہ اگر کہیں سانس وس کہیں اٹکی اٹکی ہے تو وہ فٹک سے آ جاتی ہے تو پھر وہ زندہ ہو جاتا ہے۔ تو یہی جھٹکا میں دے رہا ہوں، یہی جھٹکا میں دے رہا ہوں۔ وہ جھٹکا کیا ہے؟
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ میری بات نہیں ہے، یہ مدنی تاجدار کا جھٹکا ہے، یہ مدنی جھٹکا ہے، کس کا جھٹکا ہے؟ مدنی جھٹکا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا وانی اوتیت القرآن مثله ومعه، اے لوگو خبردار خبردار، سن لو، میری امت کے لوگوں سے خطاب، نبی کی امت مخاطب ہے کہ مجھے قرآن دیا گیا اور قرآن کے مثل ایک اور چیز دی گئی، اور وہ قرآن کے مثل جو چیز دی گئی وہ کیا ہے؟ وہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ ہے۔ اس طرح ہمیں دو قرآن دیا گیا، کتنے قرآن؟ ہاں، اس طرح ہمیں، بولو زور سے، یہ جھٹکا لگ رہا ہے، دو قرآن، جی ہاں، دو قرآن دیے گئے، ایک کو وحی متلو کہا جاتا ہے، ایک کو وحی غیر متلو کہا جاتا ہے۔ جی ہاں، نام کچھ اور رکھ لو، چیز وہی ہے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، میرا حبیب اپنی زبان کھولتا ہی نہیں ہے جب تک عرش والے کا اشارہ نہ ہو۔ وہ بھی وہی ہے جو دو تفتیوں کے درمیان، ہمارے درمیان قرآن مجید، قرآن کریم کے نام سے ہم جس کی تلاوت کرتے ہیں، ہم اہل الحدیث کا ایمان ہے، عقیدہ ہے کہ وہ بھی قرآن ہے، اور وہ بھی قرآن ہے جسے وحی غیر متلو کہا جاتا ہے، جسے احادیث کا گلدستہ کہا جاتا ہے، جو پیغمبر اسلام حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان اطہر سے، زبان مبارک سے جو پھول جھڑے، کتاب اللہ بتایا آپ نے، اور جو پھول جھڑے سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، محدثین نے اسے درج فرمایا، انہیں احادیث صحیحہ کہا جاتا ہے۔ ان احادیث صحیحہ کو بھی قرآن، اور یہ بھی حدیث، فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ، اس حدیث کے بعد اب کون سی حدیث کے اوپر ایمان لاؤ؟ قرآن کی ایک آیت پڑھ کے میں حدیث کی اہمیت اور رسالت کے منصب کو بتاتا ہوں۔ اللہ رب العزت نے قرآن کریم سورہ نساء آیت نمبر 64 میں ارشاد فرمایا، وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ، ہم نے رسول کو اسی لیے بھیجا ہے تاکہ اللہ کے اذن سے، اللہ کے حکم سے اس کی اطاعت کی جائے، اس کی اطاعت اور پیروی کی جائے۔ ایک جگہ نہیں، سینکڑوں مقامات پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک فرمایا، اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت۔ کہیں فرمایا اللہ نے، جس نے اللہ اور اس کے رسول کی، من یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما، جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتا ہے، وہ بڑا کامیاب ہوتا ہے، وہ بڑا کامیاب ہوا۔ کہیں اللہ رب العزت نے فرمایا، مومن کی شان بتلائی، جس مومن کی شان کیا ہے، ایمان والا ہوتا کیسا ہے، اس کی صفت کیا ہے؟ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ جب اللہ اور اس کے رسول کسی معاملے میں فیصلہ کر دیں، جب اللہ اور اس کے رسول کسی معاملے میں جب کوئی فیصلہ کر دیں، تو پھر کوئی بات دوبارہ یا کچھ اس کے خلاف کہنے کی انہیں جرت، بلا طریق اس کو تسلیم کر لیں۔ اللہ عز و جل نے فرمایا، انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسوله لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا، مومنوں کو جب اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جائے تاکہ وہ ان کے مابین فیصلہ کر دیں، آؤ جھگڑو مت، اختلاف مت کرو، اللہ اور اس کے رسول کی مان لیتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول نے جو بتلایا ہے اسے تسلیم کر لیتے ہیں۔ اللہ فرماتا ہے جب یہ بات مومنوں سے کہی جاتی ہے، کس سے؟ مومنوں سے کہی جاتی ہے، تو کہتے ہیں سمعنا واطعنا، ہاں ہاں کیوں نہیں، ہم تو سنتے بھی ہیں اور ہم اطاعت کرنے والے بھی ہیں۔ یہ کس کی صفت ہے؟ بولو، یہ مومن کی صفت ہے۔ اور اللہ رب العزت اسی لیے فرمایا، جو بلا چوں اور چرا
اس لیے اس لیے آنکھی اونکی کرے بغیر جو اللہ کے نبی کے فیصلے کو تسلیم کر لیتے ہیں وہی پکے مومن ہوتے ہیں اور جو نہ مانے وہ کافر ہوتے ہیں۔ فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما۔ اے میرے حبیب، تیرے رب کے ربوبیت کی قسم ہے، وہ مومن ہو ہی نہیں سکتے جب تک کہ اپنے اختلافی معاملات میں تجھے حکم اور جج اور فیصل نہ تسلیم کر لیں۔ پھر جب آپ کوئی فیصلہ دے دیں اسے بلا چوں اور چرا تسلیم نہ کریں۔ وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا، سورہ نساء آیت نمبر 65۔ یہاں تک کہ آگے بڑھئے، اللہ تبارک و تعالی نے رسول کے پکارنے کو اپنا پکارنا قرار دیا ہے، رسول کے بلانے کو اپنا بلانا قرار دیا ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے، یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ والرسول اذا دعاکم، سورہ الانفال آیت نمبر 24، کہ اے ایمان والو، اے ایمان والو، جب اللہ اور اس کے رسول تمہیں پکاریں تو ان کی پکار پر لبیک کہو، ان کی پکار پر لبیک کہو، ادھر ادھر کی باتیں نہ کرو، قبول کرو، پہنچو، حاضر ہو جاؤ۔ اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے رسول کی نافرمانی کو اپنی نافرمانی، اپنی نافرمانی قرار دیتے قرار دیا ہے۔ یہاں تک کہ رسول کی نافرمانی تو بڑی بات ہے، نافرمانی کی سرگوشی پر بھی پابندی لگائی ہے۔ سرگوشی، کانا پھوسی بھی مت کرنا، رسول کی نافرمانی پر کانا پھوسی بھی حرام ہے تمہارے لیے۔ اللہ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اذا تناجیتم فلا تناجوا بالاسم والعدوان ومعصیۃ الرسول۔ اے ایمان والو، چپکے چپکے کوئی بات کرو تو گناہ، سرکشی اور رسول کی نافرمانی کی بات نہ کرو، نہ گناہ کرنے میں چپکے چپکے بات کرو، نہ سرکشی کرنے میں چپکے چپکے کرو، نہ رسول کی نافرمانی میں بولو، ہاں کانا پھوسی کرو، چپکے چپکے کرو۔ یہاں تک کہ اللہ عز و جل نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا منصب بیان فرمایا، آپ کا رتبہ کیا ہے، سنو، نبی کو ڈاکیا کہنے والو، نبی کو ایک حاشیے پر کھڑے کر دینے والو، کہ نبی جب تک تھے تھے، صرف حلوے ماٹے کھانے کے لیے زندہ ہیں، عمل کرنے کے لیے ختم ہو گئے۔ استغفراللہ، نہیں سمجھ میں بات آئی، جب چاہا کھانا ہوا تب زندہ کر لیا، اور جب عمل کرنا ہوا تو کیا کر دیا، کسی اور کو کھڑا کر دیا، آؤ ہم تمہیں اپنا رہبر اور رہنما تسلیم کرتے ہیں، ہمارا یہ شیوا نہیں ہے۔ نہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کو منافقین کا طریقہ بتلایا، اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد ہوا، وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا۔ کہ اے میرے حبیب، جب کہا جاتا ہے کہ آؤ اس بات کی طرف جو اللہ نے نازل فرمائی ہے، ما انزل اللہ، سنو ذرا غور سے اس آیت کریمہ میں، منکرین حدیث کے لیے بھی زبردست چماٹا ہے، آؤ ان باتوں کی طرف، ما انزل اللہ، جسے اللہ نے نازل فرمایا، وَإِلَى الرَّسُولِ، وَإِلَى، اور رسول کی طرف بھی آؤ، جو اللہ نے نازل فرمایا ہے اس کی طرف بھی آؤ، اور کس کی طرف آؤ، رسول کی طرف آؤ۔ منکرین احادیث کان کھولو، جو اللہ نے نازل فرمایا تم تو کہہ دو قرآن ہے، ٹھیک، وَإِلَى الرَّسُولِ، رسول کیا کہیں گے بھائی، رسول جو فرماتے ہیں، رسول جو کرتے ہیں، وہ کیا ہے، اس کو کیا کہا جاتا ہے، حدیث کہا جاتا ہے۔ اس کو کیا کہا جاتا ہے، حدیث کہا جاتا ہے۔ رسول کے سامنے صحابہ نے کوئی کام کیا، آپ نے خاموشی اختیار کی، حدیث تقریری کہلاتی ہے، وہ حدیث تقریری کہلاتی ہے۔ تو یہ احادیث ہیں، تو رسول کی طرف آؤ۔ اللہ فرماتا ہے، رأیت المنافقین یصدون عنک صدودا، اے میرے حبیب، جب آپ ان سے یہ کہتے ہو آؤ، تو وہ منہ پھیر پھیر کر کے ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں، بڑے آئے حدیث حدیث کرنے والے، بڑے آئے رسول بننے والے، ہیں ایسے ہی تانے دیتے نا، دو دن کتابیں پڑھ لی آپ حدیث ہو گئے، ہم نے زندگی بھر چٹائیاں توڑی، لنگیاں پھاڑی، ہم عالم ہو گئے، مفتی ہو گئے، ہمیں حدیث نہیں آتی، صرف تمہیں آتی ہے، میرا ربانی کی تقریر سن سن کر کے بڑے اہل حدیث ہو گئے تھا،
سبکو حدیث آنے لگی، یہ تانے دیتے، یہ یتیم ہیں، یتیم فی العلم ہیں، یتیم فی القرآن والحدیث ہیں، یہ کچھ نہیں جانتے بچارے. اور سنو، اللہ رب العزت یہ پردہ فاش کرتا ہے، الحمدللہ پردے فاش ہوتے ہیں. مولانا شفیق عالم ندوی صاحب، شفیق خان صاحب جو ابھی بتا رہے تھے، دیکھیں آپ طلاق ثلاثہ کا مسئلہ، ہم مسکین غریب اللہ سے دعا کرتے تھے اللہ اتحاد کروا دے، اللہ پارا پارا نہ، اللہ ہم مسلمانوں کو ایک پلیٹ فارم پہ جمع کر دے، اللہ مسئلہ حل کر دے، اللہ مسئلہ حل کر دے. اللہ نے کہا کروا دیتے ہیں. اللہ جزائے خیر دے، رحم فرمائے ہماری حکومت پر، ہاں حکومت نے حل کر دیا، کورٹ نے حل کر دیا، اب کورٹ کا ڈنڈا کون سنبھالے؟ ہم تو چپ ہیں پھر بھی خاموش رہیں گے بھائی، لیکن فیصلہ بڑا اچھا آیا ہے. ہماری ماں بہنوں کی شانتی کے لیے دل میں ٹھنڈک پڑی ہے کہ نہیں پڑی ہے؟ بولو. قرآن کا فیصلہ آیا، حدیث کا فیصلہ آیا. ہم بولتے ہیں تو کہتے ہیں جی اختلاف پیدا کر رہا ہے. اب مودی جی سے کہو تم کون سا اختلاف پیدا کر رہے ہو؟ کوئی کہہ سکتا ہے؟ کوئی نہیں کہہ سکتا. فیصلہ اچھا ہے، الحمدللہ ویلکم کرتے ہیں ہم اس فیصلے کو، اور ہم تو بعد میں ویلکم کرتے ہیں. ہمارے عبداللہ بخاری صاحب، کیا نام ہے، احمد بخاری شاہی امام جامع مسجد کے، انہوں نے کہا ابھی تک تو تم نے اسلام کو رسوا کیا، کب تک رسوا کرتے رہو گے؟ جگ ہنسائی بنے، گھر ہی سے ندا آ گئی، گھر ہی سے صدا آئی، گھر ہی سے آواز اٹھ گئی، تو ہم نے کہا چلو شانتی ہے الحمدللہ، ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں پڑی، اللہ نے انہی سے کام کروا لیا. اللہ نے، ارے نمرود کو مارنا ہوتا تو اللہ کو کیا مشکل تھی؟ کوئی مشکل تھی؟ ابراہیم علیہ السلام کو کہہ دیتا، ابراہیم علیہ السلام کون سے بم وم لیے ہوئے تھے بےچارے، نہ تلوار نہ تیر، اکیلے کھڑے ہوئے ہیں، مناظرہ کر رہے ہیں. وہ کہتا تیرا رب کون ہے؟ ابراہیم کہہ رہے ہیں کہ جو مارتا جو مارتا اور جلاتا ہے وہ میرا رب ہے. کہتا ہے انا احیی و امیت، میں بھی مارتا جلاتا ہوں. جیل سے دو بندے اٹھایا، جس کو چھوڑنے کا حکم دیا تھا اسے مار ڈالا، اور جسے مارنے کا حکم تھا اسے چھوڑ دیا. کہا دیکھو میں بھی مارتا اور جلاتا ہوں، جس کو چاہوں زندگی دوں، جس کو چاہوں موت دوں. ابراہیم علیہ السلام سمجھتے تھے بیوقوف آدمی احمق، بادشاہ بن گیا، اگر یہ عقل والا ہوتا تو بادشاہ ہی کب بنتا ہے نا، سمجھ نہیں اس کو. تو سوچیے آپ اس دور کے لوگوں کی کیا سمجھ رہی ہوگی. تو پھر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہائی لیول کی بات ان کی سمجھ میں کہاں سے آئے گی؟ یہی حال ہمارا تمہارا، یہ جو ہائی لیول کی بات کر رہے ہو نا قرآن حدیث کی، یہ ان کیڑے مکوڑوں کی سمجھ میں نہیں آنے والی ہے، اور جس کے آ جاتی وہ انسان بن جاتا ہے الحمدللہ، ہے کہ نہیں؟ ورنہ ان کی سمجھ میں نہیں. ویسے ہی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کرا، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا یہ تو ویسے نہیں، کہا فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ فَأْتِ بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ. حضرت ابراہیم نے پہلوئے مناظرہ تبدیل کیا، کہا اس کو ایسے نہیں، دوسرے راستے سے سمجھاتے ہیں، اس کان سے نہیں سمجھ میں آ رہا اس کو تو دوسرا کان پکڑا، اور کہا میرا اللہ وہ ہے جو مشرق سے سورج نکالتا ہے، مغرب میں ڈبوتا ہے. اگر تو اپنے آپ کو معبود سمجھتا ہے، اللہ کہتا ہے، تو ذرا مشرق سے مغرب سے سورج نکال کے مشرق میں ڈبو دے. اللہ فرماتا ہے فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ، تو وہ کافر حقا پکا رہ گیا، وہ ساری شان ساری چوکڑی اس کی کیا ہو گئی، ہاں دھوں دھوں ہو گئی، ختم ختم. اس کے بعد اس نے کہا مارو، قتل کرو، خون کی. یہ مشرکوں کی پرانی عادت رہی ہے جسے قرآن نے واضح طور پر بتا دیا، جب دلائل براہین ثبوت کچھ نہیں ان کے پلے پڑتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، مار ڈالو، قتل کر دو، جیل. یہ ہمارے معبودوں کو گالیاں دیتا ہے، یہ کچھ تاخیر کرتا ہے، یہ فلانا کرتا ہے، یہی سب شکوے قلعے بیچارے اس دور کے حکمرانوں کے پاس جا جا کر کے کرتے ہیں. جس کو اکبر الہ آبادی نے کہا تھا انگریزوں کے دور نے کہ رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے، رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں، وہی حال یہ ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے چاہتا تو ابراہیم پھونک مار دیتے ہے، یا ایک پتھر ہی مروا دیتا، اللہ مار ڈال اس، مار ڈالو، ہے کہ نہیں؟ لیکن اللہ اپنے نیک بندوں کو محفوظ رکھتا ہے، ایسے کاموں سے بچا لیتا ہے، صحیح. کسی اور ذریعے سے ان کا خاتمہ ہوتا ہے، کسی اور ذریعے سے ان کی خبر گیری اللہ کرتا ہے. ایک حقیر سے مچھر کو اللہ نے بھیجا
جو ہمارے اور آپ کے درمیان بالکل اعلان کر کے کاٹتا ہے، وہ بھی چور نہیں ہے، پیٹھ کے پیچھے یہ لوگ جو چھرے گھونپتے ہیں نا ان کی طرح نہیں ہے وہ، ہاں اچھے اچھوں کو وہ انسان بنا دیتا ہے، اعلان کر کے، اعلان کر کے کہ ہاں ہم آ رہے ہیں، اٹینشن یار، لوگ تو پیچھے سے جا کر کے رپٹ لکھواتے ہیں، سامنے نہیں آتے، صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں، کیسا پردہ ہے کہ چلمن سے لگے بیٹھے ہیں، سامنے آؤ کچھ بات ہو، آؤ ان اسٹیجوں پر بیٹھو جہاں علماء بیٹھے ہیں، ہو گفتگو، بات چیت کرو، سمجھو سمجھاؤ، اگر اللہ کو ایک مانتے ہو، رسول کو ایک مانتے ہو تو آؤ نا، ہم کون سے شجر و حجر کے پجاری ہیں بھائی، ہم تو نہ مردوں کے پجاری نہ زندوں کے پجاری، نہ حرکت کرنے والوں کے پجاری نہ بے حرکت کرنے والوں کے پجاری، ہم تو صرف اس کے پجاری ہیں جو حی لا یموت ہے، جو ہمیشہ سے زندہ ہے، کبھی زندہ نہیں ہے، اللہ رب العزت چاہتا تو نمرود کو مروا دے، حضرت ابراہیم سے نہیں مروایا، ایک ننے منے مچھر کو بھیجا گیا، بھن بھناتا ہوا وہ بھی گیا ہوتا، گیا ہوگا، یہ بھی معبود ایسا اللہ، یہ بھی غافل، ناک میں گھسا، اندر جا کے اس نے کھوپڑا اس کا خراب کیا اور پورا چار چوٹ کے وہیں بھیڑ ختم، ورنہ تہمت آ جاتی، تہمت آ جاتی کہ ابراہیم نے کیا کرا، نمرود کو بادشاہ کو مار دیا، دشمنی ہو جاتی، یہ ہو جاتی، اللہ نے دوسری طرف سے کام کروایا، تو یہ دوسری طرف سے اللہ تبارک و تعالی آپ پر ہم سب کے اوپر رحم فرمائے، بولو آمین، اللہ تبارک و تعالی دوسروں کے ذریعے سے کام کروا رہا ہے، ہو رہا ہے کام، اللہ ان کی حفاظت کرے، انہیں ہدایت عطا فرمائے، ہم نہیں کر سکے، ہم اتحاد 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 کے نعرے لگاتے رہے، کرتے رہے، لیکن اللہ نے دوسری طرف سے ڈنڈا چلوایا، عورتوں کے لیے آسانیاں ہوئیں، وہ بیچاری تین طلاق کا مسئلہ کیا ہو گیا، وہ بھی حل ہو گیا، اور انشاءاللہ سارے مسائل حل ہو جائیں گے، مولانا فرما رہے تھے ایک ہی مسئلہ نہیں ہے، اور بھی مسئلہ، کوئی مسئلہ مسئلہ نہیں ہے، سب مسئلے اللہ حل کرنے والا ہے انشاءاللہ تعالی، ہم حل ہو جائیں صحیح تو اللہ سب حل کر دے گا، یہ تو ہم بگڑے ہیں تو یہ حال ہو رہا ہے، ہاں عام ہم بگڑے ہوئے ہیں، ہم صحیح نہیں ہیں، نہ ہمارا کلمہ درست، نہ ہماری نماز درست، نہ ہم نبی کے پیروکار، ہم تو یہ نبی کی احادیث کے منکر بنے پڑے، آج ہمیں یہ سمجھانا پڑ رہا، اسلام کی دو اساس تم اس کا انکار کر رہے ہو، یہ قرآن جس کو تم رکھتے ہو، یہ قرآن تم نے مانا کہاں سے، یہ قرآن کس نے کہا، جبریل آیا، کس نے کہا سورت لایا، کس نے کہا آیت نازل ہوئی، کس نے کہا لوگوں اللہ کا پیام آیا، کس نے کہا کہ میرے اوپر وحی اترتی ہے تو میں بڑی تکلیف محسوس کرتا ہوں، کس نے بتلایا، کون سی وہ وحی تھی، کس نے کہا انکار کر دو اس کا، اللہ کی قسم ہے تم اس کا انکار کرو گے تو ایسے ہی ہوگا جیسے تم نے کسی لڑکے کے ماں اور باپ کا انکار کیا اور کہا باپ نہیں ماں نہیں، یہ ویسے ہی پیدا ہو گیا، یہی تو بات، انہی باتوں نے ہمیں بتایا ہے کہ یہ رب کا کون کیا ہے، یہ رب کا قرآن ہے، بتایا کہ نہیں بتایا، نبی نے بتایا یہ سورت ہے تو ہم نے جانا سورت، بہت زیادہ لمبے چوڑے گفتگو کرنے کی ضرورت نہیں، ہم نے جو آیت کریمہ جو پڑھی ہیں، قرآن کے ان آیات پر غور کریں آپ، قرآن کریم یہاں نہیں، یہاں تک، یہاں تک، یہاں تک، کہ اللہ نے فرمایا کہ اگر مخالفت میرے نبی کی کرو گے تو سنو کیا حشر ہوگا تمہارا، اللہ نے فرمایا وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُصْلِهِ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا، کہ اے لوگو سنو، حق واضح ہو جانے کے بعد، حق واضح اور صاف ہو جانے کے بعد میرے نبی کی جو مخالفت کرے گا، جو ایذا پہنچائے گا، سنو حشر سنو، چلاتے ہو ہمیں فلانے مار رہے ہیں، یہودی مار رہے ہیں، نصرانی مار رہے ہیں، ہمیں کوئی نہیں مار وہ رہا، ہماری بدامالیاں ہمیں مار رہی ہیں، ہماری بےمانیاں ہم کو مار رہی ہیں، ہم کو کوئی نہیں مار رہا، ہمارے جلسوں کی رکاوٹیں یہود و نصارہ نہیں آگے کرتے، ہمارے اپنے کلمہ پڑھنے والے کرتے ہیں، کرتے کہ نہیں کرتے، تم کو کون مارے گا، تمہارے اپنے مار رہے ہیں اور ان کو بھی ان کے اپنے مار رہے ہیں، اللہ کہیں سے کہیں نہ کہیں کٹواتا ہے، پٹواتا ہے، اس زمین پر اللہ امن چاہتا ہے، شانتی چاہتا ہے، اللہ کو فتنہ فساد پسند نہیں، اور ہم فتنے اور فسادی لوگ نہیں ہیں، ہمیں بھی آتا ہے، ہم بھی اپنے نوجوانوں کو تیار کر کے پولیس اسٹیشن بھیج سکتے ہیں اور کہتے جاؤ تمہارے جلسے ہو رہے ہیں، جاؤ ان کے مولویوں کے خلاف رپٹ لکھواؤ،
جاؤ ان کے خلاف یہ سی ڈی ایک ایسٹ پیش کرو. تم نے کمگالیاں بکی وہابی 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 جیسے جو ہی ہو گیا وہابی گھر کا. اتنی رکھ تو تم اللہ کی لگا دے تو اللہ کی مدد آ جاتی. کیا ہو گیا تم ہمیں, ہم کون کہتے وہابی, قرآن اور سنت کے ماننے والے. ارے اللہ رحم فرمائے محمد بن عبد الوہاب نجدی رحمت اللہ علیہ پر, جن کا نام لے لے کے تم گالیاں بکتے ہو, کہ آج اس کی دعوتوں کی برکت سے ہماری اسلام کی عزت و آبرو الحمدللہ ہے, اللہ کا فضل اور اس کا احسان ہے. کیا آج مملکت سعودی عربیہ ایک روشن چراغ کی طرح سے پوری دنیا کے اندر چمک اور دمک رہا ہے. حاسدوں کی حسد, رافضی شیعوں کی بدعقیدہ لوگوں کی حسدیں اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. آج یہی سب سے بڑا چلن کا اور فیشن کا سبب ہے. توحید کی یہ برکتیں ہیں کہ آج الحمدللہ امن ہے, سکون ہے, راحت ہے. رات کی تاریکیوں میں بھی سونے سے چاندیوں سے لیس ہو کر اگر کوئی اپنی گاڑی میں اپنی بیوی بچوں کو بٹھا کر کے کسی ویرانے میں بھی گاڑی لے کے کھڑا ہو جاتا ہے, کوئی مائی کا لال جرت نہیں کرتا کہ اس سے چھیڑ خانی کرے, وہاں اپنی گاڑی روک دے. کوئی کر سکتا ہے؟ ایک تم ہو کہ کار سے ہاتھ نکلے نہ نکلے تو بھی لاکٹیں کھینچ کے بھاگ جاتی ہے کہ نہیں, بولو. ایک ہمارا ملک اور سر نکلے تو منڈی کاٹ لی. یہ حال ہے ہمارا. کون سا امن, کون سی بات کر رہے ہو؟ یہ برکت ہے توحید کی, اور یہ برکت ہے اطاعت مصطفیٰ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پر عمل کرنے. ان برکتوں سے ہم مالا مال ہو رہے ہیں. اللہ رب العزت کا یہ فضل اور اس کا احسان ہے الحمدللہ. اور اللہ کے حبیب نے فرمایا تھا, جعل الذلۃ والصغار علی من خالف امری, ذلت و رسوائیاں ان کا مقدر بن جاتی ہیں جو میرے احکام کی مخالفت کرتے ہیں, میرے احکام کی مخالفت کرتے ہیں. تو اللہ نے بھی فرمایا, وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ, حق واضح ہو جانے کے بعد جو رسول کو ایذا پہنچائیں گے, مِن وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ, یہ منہج ہے, مومنوں کے راستوں کو چھوڑ کر دوسرا راستہ اپنائے گا. مومنوں کا راستہ کون؟ قرآن اترا نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر. نبی نے قرآن بتلایا ان لوگوں کو جنہوں نے نبی کے اوپر ایمان قبول کیا, ایمان لائے, انہیں پہلا مومن کہا جائے گا. انہیں کیا کہا جائے گا؟ نبی کے بعد سب سے پہلے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین, انہیں کا یہ مقام اور رتبہ ہے کہ اللہ نے بطور نمونہ کائنات کے سامنے رکھا, فَإِنَّا آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا, اے دنیا کے لوگوں, اگر تم اس طرح ہی ایمان لے آؤ جس طرح نبی کے صحابہ ایمان لائے ہیں, تم صراط مستقیم پہ نام لکھ جاؤ, ہدایت پا جاؤ گے. ابو بکر نے صحیح حدیث کا انکار کیا. ابو بکر نے صرف کہا ہمارے لیے قرآن کافی ہے. نبی کی حدیث کا انکار کیا ابو بکر نے. عمر نے انکار کیا. عثمان اور علی اور طلحہ زبیر نے انکار کیا. استغفر اللہ. ان کے اطاعت و پیروی کا عالم تو یہ تھا کہ دروازے پر اگر ایک صحابی اندر داخل ہوتا ہے, نبی کائنات کسی سے کہتے ہیں کہ بیٹھ جاؤ, ابھی وہ کان میں اس صحابی کی آواز آتی ہے, انہی جوتوں میں بیٹھ جاتا ہے, انہی جوتوں میں بیٹھ جاتا ہے. اطاعت و اتباع کا عالم یہ. نبی نے دیکھا ابو ہریرہ اندر داخل ہو رہے تھے, کہا ابو ہریرہ میں نے تم کو بیٹھنے کے لیے نہیں کہا, میں نے تو فلاں کو بیٹھنے کے لیے کہا. انہوں نے کہا ہمیں کیا پتا, کان میں آواز آئی کہ اے وہ شاہ شخص بیٹھ جا. میں نے کہا ابو ہریرہ اگر تو نبی کی اس آواز پر یہاں نہیں بیٹھا تو تیرا اگلا قدم مسجد نبوی کی طرف نہیں جہنم کی طرف جائے گا. میں جوتوں میں بیٹھ گیا. یہ صحابہ کا عالم تھا نبی کی احادیث مبارکہ پہ عمل کرنے کا. آج تم ٹوٹ پوجئے, چھوٹ بھائیے, نہ تمہیں طہارت کا شعور, نہ تمہیں اپنے حسب نسب کا پتہ, تم چلے ہو نبی کی احادیث کا انکار کر کے بھولے بھالے مسلمانوں کو گمراہ کرنے کے لیے. توبہ کرو اللہ تعالیٰ سے, اور مسلمانوں کی صفوں میں کھڑے ہونے کی جرت کیسے تم کو ہوئی؟ یہ تو ہندوستان ہے, یہاں تو کوئی بھی کھڑا ہو سکتا ہے. یہاں تو بھگوان کو گالی دینے والا بھی سب سے بڑا بھگت مانا جاتا ہے, مانا جاتا ہے نہیں, سب سے بڑا سادھو جوگی وہی مانا جاتا ہے. بہت سارے لوگ یہ بھانت بھانت کی بولیاں. ہمارا دیش ایک گلدستے کی طرح اسی لیے مشہور ہے کہ جگہ جگہ ہر قسم کے لوگ موجود ہیں, ہر ایک آدمی اپنی اپنی بولیاں بولتے ہیں, کوئی کسی کو, کوئی کسی کو, کوئی کچھ, کوئی کچھ, کوئی کچھ. تو یہ بہرحال الحمدللہ اللہ نے ہمیں یہ موقع یہ دیا ہے. تو سنو اللہ فرماتا ہے, ان تصیبہم فتنہ او یصیبہم عذاب الیم, اگر نبی کو ایذا پہنچاؤ گے تو یاد رکھو
تم کسی فتنے کے شکار ہو سکتے ہو، فتنوں کے شکار ہو جاؤ گے، دنیا کے اندر فتنوں کے درمیان گر جاؤ گے، اور اگر یہاں فتنوں سے بچ گئے تو یاد رکھو تمہارے لیے دردناک عذاب، او یصیبہم عذاب علیم، دردناک عذاب تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ تو اے مسلمانوں، نبی کی مخالفت کر کر، صحابہ کی مخالفت کر کے اپنے ایمان، اپنے عقیدے، اپنے اعمال برباد نہ کرو۔ یاد رکھو جگہ جگہ، ہر جگہ اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو۔ اللہ نے حکم دیا کہ نہیں دیا؟ اب رسول کا کوئی معنی ہی نہیں ہے تو کیا مطلب ہے؟ اللہ نے فرمایا کہ میں نے جتنے بھی میں نے رسول بھیجے تاکہ اللہ کے حدیث حکم سے ان کی اطاعت کی جائے۔ اطاعت کی جائے، کس کی اطاعت کی جائے؟ رسول کی۔ اب رسول کی اطاعت آپ کیسے کرو گے؟ رسول حکم دیں گے، وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، رسول جس بات کا تمہیں حکم دے اسے لے لو، جس بات سے رسول روکیں اسے رک جاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، اے دنیا کے لوگوں، رسول کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ اللہ کے حبیب نے فرمایا، چلو حدیث آئیے تو پڑھ دیتا ہوں، صلو کما رأیتمونی اصلی، ایک مسئلہ نہیں ہے، اگر تم حدیث کو بائیکاٹ کرو گے، حدیث کو الگ کرو گے، تو سب سے پہلے قرآن ہی کو کھو بیٹھو گے، سب سے پہلے قرآن کریم ہی کو کھو بیٹھو گے۔ اور رسول واجب الاتباع ہیں، اللہ نے فرمایا یہ اتباع کی جائے کس کی؟ رسول کی، واجب ہے، فرض ہے، ان کی اتباع نہیں کرو گے، ان کو نہیں مانو گے تو تم مسلمان ہو سکتے؟ تو رسول واجب الاتباع ہیں۔ اب اگر واجب الاتباع ہیں، اب اگر رسول کا حکم آپ نہ مانیں، آپ رسول کا حکم نہ مانیں، رسول نے جو حکم دیا اس کو نہ تسلیم کریں، رسول نے جو بتلایا اس کی اتباع نہ کریں، تو بتاؤ قرآن کے روح سے آپ مسلمان ہو سکتے؟ کہاں بیٹھے ہو آپ؟ کس استاد نے تمہیں یہ پٹی پڑھا دی؟ مجھے یقین ہے کہ جس نے ہمارے سجدہ کرنے کا انکار کیا تھا وہی وہ خبیث اللعین ابلیس لعنت اللہ علیہ ہے جس نے تمہیں پڑھا دیا اور تم اس طرح سے ہو گئے۔ اللہ نے فرمایا وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرُسُلِهِ وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا أُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ حَقًّا اعْتَدْنَا لَهُمْ لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا۔ سورہ النساء آیت نمبر 150-151۔ یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول میں فرق کر دیں، یہ وضاحتیں اللہ نے قرآن میں بیان فرمائی۔ اللہ قیامت تک کے لیے اس دین کو بھیجا ہے، اپنے بندوں کے رگ رگ سے واقف ہے وہ، جو تم سوچتے ہو، دھڑکنیں، سب کچھ، ماں تو سرونا او ماں تو، سب کچھ اللہ کو پتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے لوگ، کچھ لوگ ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسول کے مابین تفریق کر دیں، اللہ اور اس کے رسول کے مابین کیا کر دیں؟ فرق کر دیں، اور کہتے ہیں کچھ کو ہم مانتے ہیں، کچھ کو ہم نہیں مانتے۔ یقولون نؤمن ببعض ونکفر ببعض، کچھ کو مانتے ہیں، کچھ کو ہم نہیں مانتے۔ ویریدون ان یتخذوا بین ذلک سبیلا، وہ چاہتے ہیں کہ اس کے بیچ میں راستہ بنا لیں۔ اللہ فرماتا ہے اولئک هم الکافرون حقا، یہ پکے کافر ہیں۔ یہ کون ہے؟ بولو، بناؤ راستے، بناؤ اعتدال کا راستہ ہے۔ ہمارے مولوی لوگ بھی کیا کہتے ہیں بعض، نہیں نہیں ہم کو اعتدال کا راستہ چاہیے۔ اس بے غیرت مولوی سے کوئی کہے، چاہے اپنا ہو پرایا کوئی بھی، نبی سے بڑھ کے کوئی معتدل تھا؟ اس زمانے میں بھی کچھ اسی ٹائپ کے لوگ تھے جو کہتے تھے نہیں، بیچ کا، بیچ کا، بیچ کا، تو اللہ کے نبی سے بڑھ کے بیچ کا راستہ اور کون بتلائے گا؟ امت وسط تو اللہ نے ہمیں بنائی، بنایا ہی ہے، اب اس پر بھی کون سا؟ ایک آدمی کسی کے گھر میں داخل ہوا، کہا اندر آ جاؤں، کہا حضور یہاں سے تو ہمارا گھر ہی ختم ہو رہا ہے، اب آپ کون سے اندر آتے؟ وہی بات ہو گئی، اما اعتدال ختم ہے مدنی تاجدار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر، اس سے بڑھ کر کے اعتدال۔ اب اس کے بعد اگر تم کوئی رابطہ بناتے ہو تو اللہ کی قسم وہ اعتدال نہیں بلکہ وہ اعتزال ہے، اعتزال ہے، وہ راہ ہدایت سے بھٹکنا ہے، الگ ہونا ہے۔ اللہ فرماتا ہے اولئک هم الکافرون حقا، یہی پکے کافر ہیں۔ اعتدنا للکافرین عذابا مہینا، ہم نے ایسے کافروں کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر کے رکھا ہے۔ میرے بھائیو، رسول کو واجب الاتباع نہ ماننے کا مطلب ہوا یہ جتنی بھی آیتیں پڑھی گئی ہیں ان کا انکار، اور ایک آیت کریمہ کا انکار پورے قرآن کا انکار، اور پورے قرآن کا انکار کرنے والا مسلمان ہو سکتا؟ میرے بھائیو غور کیجئے،
اس کے علاوہ دو چار باتیں کر کے میں بیٹھ جاؤں گا اور سوال و جواب کا سلسلہ بھی شروع ہوگا انشاءاللہ۔ دو چار باتیں ہیں، زیادہ نہیں۔ اسلام کے اور بھی مسائل ہیں، مثال کے طور پر وہ مسائل جو قرآن کریم میں مذکور نہیں، اللہ نے قرآن میں ذکر نہیں کیا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مثال کے طور پر، اور بیان کر کے اللہ کے نبی نے بیان فرمایا اور اسے واجب قرار دیا۔ اسے کیا قرار دیا؟ واجب قرار دیا۔ نمبر ایک اذان ہے۔ ان منکرین حدیث سے کہو نماز پڑھتے ہو؟ کہیں گے ہاں۔ اذان دیتے ہو؟ ہاں۔ قرآن میں کہاں ہے؟ دکھاؤ قرآن میں کہاں ہے اذان؟ قرآن میں ہے۔ پھر کیسے اذان دے رہے ہو بھائی؟ حدیث تو آپ مانتے ہی نہیں۔ نمبر دو، نماز جنازہ قرآن میں مذکور ہے، اس کا حکم ہے کہ نماز جنازہ پڑھو؟ قرآن میں اللہ نے کہیں فرمایا؟ ہرگز نہیں، کہیں نہیں ہے۔ مگر یہ بھی فرض ہے۔ یہ بھی کیا ہے؟ اور اس کی بنیاد فرض کی کیا ہے؟ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے۔ نمبر تین، بیت المقدس کو قبلہ بنانے کا قرآن کریم میں کہیں حکم موجود نہیں ہے، لیکن 17 مہینے تک اللہ کے نبی نے بیت المقدس کو مدینے میں ہجرت کرنے کے بعد 17 یا 16 مہینے تک آپ نے نماز کس کی طرف منہ کر کے پڑھی؟ بیت المقدس۔ کہاں ہے قرآن کے اندر کی بیت المقدس کو قبلہ بنا لو؟ اللہ کے نبی نے کیا، وہ ہے کہ مومنوں نے، مسلمانوں نے مانا، قرآن میں نہیں تھا۔ کہہ سکتے تھے کہ اللہ کے نبی قرآن میں موجود نہیں ہے، ہم کیوں بیت المقدس کو قبلہ بنائیں؟ لیکن نہیں، وہ مومن تھے، منافق اور کافر نہیں تھے۔ وہ ان کو پتا تھا کہ نبی جو کہہ رہے ہیں یہی دین ہے، یہ بھی دین ہے، یہ بھی کیا ہے؟ یہی دین ہے۔ کیونکہ انہی سے ہمیں قرآن ملا ہے، انہی سے قرآن کی پہچان ہوئی ہے، انہی سے ہمیں اللہ ملا ہے، انہوں نے ہمیں اللہ کی پہچان کروائی۔ جمعہ اور عیدین کے خطبے قرآن میں کہیں موجود ہیں؟ نماز کا ذکر ہے، یہ بھی عبادت ہے۔ اس کی بنیاد صرف اور صرف حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث۔ علاوہ ازی خود قرآن کریم کتاب العمل ہے، کہ اللہ کی کتاب جو ہے یہ واجب القبول ہے، ہر مومن کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اوپر ایمان لائے۔ ایمان کے 6 ارکان ہیں، اس میں ایک رکن اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا ہے کہ نہیں ہے۔ اگر کوئی 5 پر ایمان لائے، اس پر ایمان نہ لائے، تو وہ مومن ہو سکتا؟ نہیں ہو سکتا۔ یہ کیسے معلوم ہوا کہ اللہ عزوجل نے اسے آسمان سے نازل فرمایا ہے؟ اسے لکھی ہوئی بندھی کتاب اللہ نے تو نازل نہیں فرمائی کہ پورا قرآن نیچے ٹپ سے آ گیا۔ پورا قرآن 23 سال میں آیا ہے کہ نہیں آیا؟ تو پھر لکھی لکھائی جلد بندھی بدھائی کتاب تو نہیں نازل ہوئی۔ اور اگر مان لو نازل ہو جاتی، وہ کتاب نازل ہو جاتی، اتاری جاتی، تو معلوم کیسے ہوتا کہ یہ اللہ کی کتاب ہے؟ کیسے معلوم ہوتا یہ اللہ کی کتاب؟ کہیں سے بھی اڑ کر آ سکتی ہے۔ کوئی دھوکے والا، فریب دینے والا بھی کہہ سکتا تھا کہ جناب علی یہ کتاب ہے، اس کو پڑھو، یہ تمہارا اس کے اندر دین ہے۔ اگر جبریل یا کوئی فرشتہ لے کر آتا یہ قرآن، تو کیسے پہچانتے کہ یہ جبریل ہے، یہ فرشتہ ہے؟ ہمیں کیسے معلوم ہوتا؟ کوئی جن، کوئی شیطان، کوئی شعبدے باز یہ کہہ سکتا تھا کہ میں جبریل ہوں، میں فرشتہ ہوں، میں رسول ہوں؟ کہہ سکتا تھا کہ نہیں کہہ سکتا تھا؟ یہ دیکھو میں لایا ہوں کتاب۔ ساری دلیلوں کا نچوڑ یہ ہوا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اللہ کی کتاب ہے، رسول نے فرمایا یہ جبریل ہیں، رسول نے فرمایا یہ آیت ہے، جبریل لے کے آئے ہیں، یہ سورت ہے، جبریل لے کے آئے ہیں، یہ اللہ کی کتاب ہے، جبریل لے کر کے آئے ہیں۔ ملک مقرب جبریل کی معرفت قول رسول ہی پر موقوف ہے۔ اگر رسول کا قول ہی ناقابل قبول ہو جائے، تو پھر کتاب اللہ کا وزن باقی رہ سکتا؟ اس لیے دشمن نے سوچا کان اور آنکھ اور ناک اندھا کرنے سے بہتر ہے جڑ ہی کے اوپر کلہاڑی مار دو، معاملہ ہی ختم ہو جائے گا۔ ایک بیگ سارے مسلمانوں کو چھک میں ڈال دو کہ حدیث قابل قبول نہیں ہے، یہ جڑ کٹ گئی تو قرآن خود بخود مشکوک ہو جائے گا۔ اس لیے ایسے دشمنوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور آپ کو آگاہ کیے دیتے ہیں ہم۔ غرض میرے عزیزو، میرے دوستو، ایک نہیں بے شمار باتیں ہیں۔ میں کہاں تک آپ کو میں بتاؤں، مثالیں دوں قرآن کریم میں، عقل مندوں کے لیے اشارہ کافی ہے۔ میں سمجھتا ہوں اتنی بات آپ کی سمجھ میں اچھی طرح سے آ چکی ہوگی کہ یہ ٹولہ جو منکرین حدیث کا ہے، اسلام کی آڑ لے کر مسلمانوں کی جڑوں کو کھود رہا ہے۔ ایسے لوگوں سے بچنے کی ضرورت ہے۔ احادیث کے بغیر ہم مومن ہو سکتے؟
اور نبی کی اطاعت اور اتباع کے بغیر ہم جنت میں جا سکتے نہیں. چاہے دنیا بھر کی اطاعت کر لیں، اگر تنے تنہا نبی کی اطاعت ہم نے نہ کی تو جنت میں داخل ہو سکتے ہرگز نہیں. یہی ہمارا عقیدہ ہے. اللہ عزوجل سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں احادیث صحیحہ کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. اپنے ایمان، عمل، عقیدے، معاملات، لین دین، شادی بیاہ، طلاق، وطن، ملک سب کی حفاظت کی اللہ تعالی نبی کے طریقے کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے دلوں میں باہمی اتحاد و اتفاق عطا فرمائے، ہم میں آپس میں محبتیں پیدا فرمائے. اللہ عالم اسلام میں جہاں کہیں بھی مسلمانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے اللہ ان کی حفاظت فرمائے. اللہ سوریہ کے اندر، یمن کے اندر، برما کے اندر، جہاں کہیں بھی اللہ مسلمانوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالی ان کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہمارے ماں باپ کے اوپر رحم فرمائے، نوجوانوں کی حفاظت فرمائے، بہن بیٹیوں کی شادیاں کروائے، نوجوانوں کی شادیاں کروائے، نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے. غریب ہیں تو ہماری غربت و افلاس کو اللہ دور فرمائے، مالدار ہیں تو اپنی راہوں میں خرچ کرنے والا بنائے. صحت و عافیت کے ساتھ اللہ تعالی ہمیں اپنے وطن میں رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اے اللہ ہمارے اپنے وطن کی حفاظت کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور وطن کے اندر جو شر اور فتنے اور فساد بپا کر رہے ہیں اللہ انہیں یا تو ہدایت دے یا تو اللہ انہیں نیست و نابود فرمائے، اللہ انہیں ہلاک فرمائے. اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جو بھی سازشیں ہیں اللہ تعالیٰ انہیں رسوا اور ذلیل فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.